बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाक या अली शान शाह मदद हक हैदर मस्त कलंदर महदी मौला हादी रहबर अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आल बैत के तमाम दुश्मनों मुनकरों मुकस्सरों पर लानत बेशुमार। जी, अगली वीडियो में मैंने हदीस पढ़ी हुज्जत अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कि जो मसाइल तुम पर वाक़े होते हैं उनमें उन से रुजू करें जो हमसे रिवायत नकल करते हैं, क्योंकि वो तुम पर हमारी तरफ से हुज्जत हैं और हम उन पर अल्लाह की तरफ से हुज्जत हैं। ठीक, अब आते हैं सरकार इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फ़कीह के बारे में क्या फरमाया। मौला फरमाते हैं, तुम में से जो हमारी अहादीस बयान करे, हलाल व हराम पर नज़र रखता हो, हमारे अहकामात को पहचाने, तो तुम्हें उसके हुक्म पर राज़ी रहना चाहिए। तो तुम्हें उसके हुक्म पर राज़ी रहना चाहिए, क्योंकि मैं उसे तुम पर हाकिम करार देता हूँ, क्योंकि मैं उसे तुम पर हाकिम करार देता हूँ। फिर वो जो हुक्म करे उसे तस्लीम करो, और जो उसके हुक्म को तस्लीम ना करे, जैसा कि उसने खुदा के हुक्म को अहमियत नहीं दी, क्योंकि उसे ठुकराना हमें रद्द करना है और हमें तस्लीम ना करना अल्लाह के हुक्म से इन्हिराफी है, और ये हद शिरक है, ये हद शिरक है। मैंने बात करनी थी फ़कीह पर। अब अगली हदीस, इसका हवाला देता हूँ मैं। यह भी किताब अल वसाइल हुर आमिली, जिल्द नंबर 18, बाब नंबर 11, हदीस नंबर 1। किताब का नाम अल वसाइल हुर आमिली, जिल्द नंबर 18, बाब नंबर 11, हदीस नंबर 1। बिस्मिल्लाह। अब आगे आते हैं उसूल काफ़ी से एक हदीस में बयान करता हूँ। अल फ़कीह अमना उल रसुल, अल फ़कीह अमना उर रसुल, अल फ़कीह अमना उर रसुल। इसकी मानी क्या है कि फ़कीह रसूलों के अमीन होते हैं, अमानतदार होते हैं। फ़कीह रसूलों के अमीन होते हैं। ये फ़कीह की बात है, फ़कीह की इज़्ज़त है, फ़कीह की शान है। जब तक वो हुक्मरानों की अतात ना करें, फ़कीह रसूलों के अमीन हैं जब तक वो हुक्मरानों की अतात ना करें। यानी वो फ़कीह है जो वक्त के हुक्मरानों की ना माने, उनके अहकामात ना माने। असल फ़कीह ये है। आइए अब आगे भी पढ़ते हैं। किताब अल वसाइल से हुर आमिली की जिल्द नंबर 18, बाब नंबर 11, सिफ़ातुल काज़ी 101। सिफ़ातुल काज़ी 101। इसमें क्या लिखा है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाहुम्मा अरहम खुलफ़ाई। कील या रसूलुल्लाह व मन खलफ़ाइक, काल अल फ़ुक़हा। रसूलुल्लाह ने फरमाया कि अल्लाह मेरे खलीफों पर रहम करे, खुलफा पर रहम करे। अब यहाँ इस वीडियो में इस हदीस से आपको रसूलुल्लाह के खुलफा मिल जाएंगे। रसूलुल्लाह के खुलफा सिर्फ 12 नहीं हैं, रसूलुल्लाह के खुलफा सिर्फ 12 नहीं हैं। आइए, फ़ुक़हा जमो का सीगा है, और जिन फ़कीहों की, जिन फ़ुक़हा की बात हो रही है, अभी आगे भी एक हदीस सुने। किताब का नाम है खिसाल, किताब का नाम है खिसाल, शेख सदूक, सफ़ा नंबर 45 पर हदीस नंबर 22, हदीस नंबर 22, क्योंकि मैंने आज बात करनी है फ़कीह पर। किताब का नाम खिसाल, शेख सदूक की किताब, सफ़ा नंबर 45, हदीस नंबर 22। क्या लिखा है मोटे लफ्ज़ों में वहाँ पर कि 2 आदतों की वजह से इंसान फ़कीह बन जाता है। 2 आदतों की वजह से इंसान फ़कीह बन जाता है। इस हदीस में तो अजीब तस्वीर है फ़कीह की।
میں خود حیران ہوں اور آپ بھی ہوں گے کہ یہ کیسے ان کو فقیر کہا گیا ہے۔ سرکار امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث مبارک روایت پاک آئیے سنتے ہیں، پڑھتے ہیں۔ موسیٰ بن عقیل نے کہا کہ میں نے ابو عبداللہ حضرت جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام کو فرماتے ہوئے سنا کہ آدمی دو باتوں کی وجہ سے فقیر ہوتا ہے۔ آدمی کوئی بھی آدمی دو باتوں کی وجہ سے فقیر ہوتا ہے۔ ایک یہ کہ جس نے حرص اور ہوا کو چھوڑ دیا ہو، جس نے حرص اور ہوا کو چھوڑ دیا ہو، اسے یہ پتہ نہ ہو کہ اس نے کون سا کپڑا پہن رکھا ہے اور کیا کھایا ہوا ہے۔ آگے بریکٹ میں شیخ صدوق صاحب لکھتے ہیں یعنی جو مل جائے کھا لے، جو مل جائے پہن لے۔ یہ اس حدیث میں آخر میں بریکٹ میں اپنی طرف سے شیخ صدوق علیہ رحمہ نے لکھا ہے۔ اب اس سے کیا ثابت ہوتا ہے؟ 3 احادیث میں نے پہلے دیں، ایک یہ 4 احادیث۔ ان 4 احادیث سے کیا ثابت ہوتا ہے کہ فقیر خدا جس کو بنائے خود بخود بنے، ایسی عادات خود میں رکھے، نفس کے خلاف کرے، ہوا و ہوس کو چھوڑ دے، حرص و ہوس کو چھوڑ اور اپنی نفسانی خواہشات کے خلاف کرے۔ یہ آپ کو خدا پاک کی عزت کی قسم، یہ جتنی نشانیاں میں نے ان 2 ویڈیوز میں آپ کو بتائی ہیں، ان میں آپ مجھے بتائیں کہ کیا آپ کو ایسا فقیر کسی مدرسے میں ملتا ہے؟ یہاں تو صاف لکھا ہوا ہے کہ اس نے کیا کھایا ہے اس کو پتہ نہ ہو، اس نے کیا پہنا ہے اس کو پتہ نہ ہو۔ یہ عجیب فلسفہ ہے، سمجھ سے باہر ہے، بہت بڑی بات ہے۔ اور یہ تمام نشانیاں آج جو میں نے فقیر کی بتائی ہیں آپ کو، آپ کی خدمت میں، وہ اللہ کے ولیوں میں ملتی ہیں، اللہ کے فقیروں میں ملتی ہیں، اللہ لوگ فقیروں میں ملتی ہیں، ہر کسی میں یہ نشانیاں نہیں ہیں۔ اور یہ نشانیاں میں ڈنکے کی چوٹ پر کہتا ہوں کہ شاہ عبداللطیف بھٹائی میں تھی، یہی نشانیاں سرکار شہباز قلندر میں تھیں، یہی نشانیاں معین الدین چشتی میں تھیں، یہی نشانیاں شمس تبریز میں تھیں، ایسے اللہ کے ولیوں میں تھیں جنہوں نے اپنی زندگی صحیح پیروی کرنے میں گزاری۔ میرے شہباز قلندر کو کبھی آپ نے کاٹن پہنتے ہوئے نہیں پڑھا سنا ہوگا کہ انہوں نے بہترین کپڑے پہنے، انہوں نے اعلیٰ گھر بنایا، انہوں نے پلنگ پر بڑی بیڈ ماسٹر کے مولٹی فارم پر وہ سوئے، اے سی کا کمرہ تھا، کاروں میں گاڑیوں میں گھومتے تھے، نہیں، یہ ہی وہ ہیں ڈنکے کی چوٹ پر اللہ والے اور فقیر لوگ ہی ہیں اس پوری دنیا میں جو مسلمانوں میں جو پیروی کرتے ہیں صحیح پاک محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی۔ باقی جو ایسی دعویٰ کرے جس میں یہ پیروی کی یہ نشانیاں نہ ہوں، کم کھانا، پھٹے پرانے کپڑے پہننا، چٹائیوں پر سونا، دشمن کو معاف کرنا، فقیر کو دینا، دروازے سے کسی کو خالی نہیں لوٹانا، یہ تمام نشانیاں کس میں ہیں؟ ہمارے پاک محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ نشانیاں اللہ کے ولیوں میں ہیں۔ اور ایک خاص پوائنٹ دیتا جاؤں، اللہ کے ولی پر کبھی مکھی مچھر نہیں بیٹھتا۔ بہت بڑی نشانی بتا رہا ہوں میں آپ کو، جائیں پوچھیں اپنے علماء سے کہ ولی وہ ہوتا ہے جس پر نہ مکھی بیٹھتی ہو نہ مچھر۔ کیا آپ نے زندگی پوری میں کبھی کسی ولی سے ملاقات کی ہے؟ آپ کبھی کسی ولی سے ملے ہیں؟ آپ کو کبھی کسی ولی نے اپنی زیارت کروائی؟ تو مجھے کمنٹس میں لکھیں، میں اس بھائی کو سلام کروں گا اور اس سے بہت کچھ سیکھنے کی کوشش کروں گا۔ اپنا خیال رکھیں، اپنے وطن پاکستان کا، اپنے بچوں کا، اپنے والدین کا، دین اسلام کا، خاص طور پر وطن پاکستان، دین اسلام، والدین، بلکہ میں تو کہوں گا سب کا خیال رکھیں، یہ سب خاص ہیں ہمارے لیے۔ اللہ پاک آپ سب کو سلامت رکھے، اپنا خیال رکھیں، اپنے وطن پاکستان کا۔ پاکستان زندہ باد، اللہ نگہدار، اللہ کے حوالے، یا علی مدد۔